बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं आतिफ़ हुसैन हाशमी साहब। आतिफ़ हुसैन हाशमी साहब जो कि एडवोकेट हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। आजकल जो है वो ज़्यादा ही स्मार्ट हो गए हैं क्योंकि 9 मई के बाद बड़ी भाग दौड़ लगी। ATC कोर्ट, सेशन कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, सनम जावेद खान, तैयबा राजा, आलिया हमजा मलिक की हेयरिंग थी कुछ दिन पहले डबल बेंच के अंदर। तो वो जज साहिबान ने सुनने से माजरत कर ली या आए नहीं, ज़रा तफसीलात हमारे नाज़रीन को बताएं। माजरत कर ली या सुनी नहीं गई या सुनने दी नहीं गई, जो भी आपको या नाजरीन को अच्छा लगे वो लफ्ज़ जो है उसके साथ लगा लें। बहरहाल ये ज़रूर कहूँगा कि ये ख़वातीन जो हैं इनका कसूर सिर्फ़ इतना है कि ये पढ़ी लिखी हैं, पॉलिटिकली एक्टिव हैं, सोशली एक्टिव हैं और फैन फॉलोइंग है, और बोलना जानते हैं, मकबूलियत है, सब कुछ है। लेकिन तो कबूलियत नहीं आपको है। पता है कबूलियत नहीं है। क्यों? Exactly. कबूलियत शायद इसलिए नहीं है कि इस मुल्क में हर उस बंदे की कबूलियत नहीं है जो बंदा जो है अपने राइट के लिए बात करता है, अपने हक के लिए बात करता है या मजलूमों की आवाज़ बनता है, किसी पे जुल्म होता देखता है तो आवाज़ उठाता है। इस मुल्क में सिर्फ उस बंदे की मकबूलियत है और कबूलियत है जो बंदा जुल्म होता देखे तो आंखें बंद कर ले, जुल्म होता सुने तो कान बंद कर ले, जिस रास्ते पे जुल्म हो रहा वो रास्ता बदल ले, और अगर गलती से उसने देख या सुन लिया है तो उस बारे में बिल्कुल बात ना करे और कहे कि सब अच्छा है। जो सब अच्छा की खबरें देता है, सब अच्छा बोलता है, वो उसकी कबूलियत है। अच्छा सर, आपकी जब लास्ट टाइम सनम जावेद खान साहबा से मुलाकात हुई, बाकी दीगर ख़वातीन से भी हुई, वो एक जुमला बड़ा वायरल हो रहा है सनम जावेद साहिबा का कि मेरे बच्चों की परवरिश का बंदोबस्त कर लें। देखिए वो बिल्कुल ऐसे ही है। लास्ट टाइम जब ATC में जुडिशल रिमांड एक्सटेंड कराने के लिए जब पेश किया गया तो जज साहब ने ये हुक्म दिया कि जितनी ख़वातीन हैं उनके बच्चों से उनकी मुलाकात करवाई जाए। तो सनम जावेद साहबा का एक 7 साला बेटा है, मोहम्मद है मेरा ख्याल है उसका नाम। तो वो जब मिला तो वो ज़ाहिर है 3 महीने बाद अपनी माँ से मिला था, तो वो आंसुओं से रो रहा था बाकायदा। और जिसके बाद पहली दफ़ा हमने देखा कि सनम जावेद साहिबा जो हैं वो भी बाकायदा आंसुओं से वहाँ पर रो रही थी। उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। सब्र का पैमाना, ज़ाहिर है ये रिश्ता ऐसा है कि मतलब बड़ी से बड़ी चीज़ उसे नहीं रुला सकी। मतलब वो उसको ये खौफ नहीं था कि मुझे क्या सज़ा होगी, मैं जेल में हूँ, मैं कहीं हूँ। वो बिल्कुल रिलैक्स थी और बल्कि इवन बहुत सारी उन्हें ऑफ़र्स भी की गई कि आप किसी तरह माफ़ीनामा लिख दें, इसके ख़िलाफ़ बोल दें, उसके ख़िलाफ़ बोल दें, ये कह दें, वो कह दें, लेकिन उन्होंने उस पर कुछ भी कहने से इनकार। लेकिन उस दिन जो है वो रोना शुरू की सिर्फ अपने बेटे को देख के। और इसके साथ साथ खतीजा शाह साहबा की जो बेटी हैं वो भी 7-8 साल की हैं, तो जब वो उनसे मिली तो वो ज़ाहिर है एक माँ है, वो भी रोना शुरू होगी, बच्ची भी रोना शुरू होगी और खतीजा शाह साहबा की वालदा भी रोना शुरू हो गई। अच्छा। इसके बाद आलिया हमजा साहबा की बेटी से भी मुलाकात तो वो भी रोने लगी। वो भी रोने लगी। तो बड़े एक जज्बाती मनाजिर थे उस दिन मुलाकात के दौरान, क्योंकि माँ तो फिर माँ होती है, उसके लिए मतलब अब बच्चों को नहीं पता कि हमारी माँ को क्यों रखा गया। लेकिन सवाल सिर्फ यहाँ पे रियासत से ये है कि जिन बच्चों की माएँ उन्होंने देखी कि पुलिस उनके आसपास खड़ी है और उन्हें पुलिस ने पकड़ा हुआ है, क्या वो इमेज जो है उन बच्चों के ज़हन में जो इमेज बन चुका है हमारी पुलिस का, हमारे इदारों का, क्या वो इमेज जो है वो मिट पाएगा? क्या वो उस चीज़ को भूल पाएंगे और भूल के आगे बढ़ पाएंगे? ये बड़ा सवालिया निशान है कि किस तरह से हमारे पुलिस जो है वो अपना इमेज बेहतर करे। अच्छा सर, ये सवाल निशान के ऊपर तो बातचीत चलती रहेगी जब तक कि ये निज़ाम ऐसे चल रहा है। कल इस्लामाबाद में जो है तरनोल के मकाम पर एक जलसा हुआ जिसमें ईमान मज़ारी जो है, शेरी मज़ारी साहिबा की दुख्तर, वो पहले कुछ स्टेटमेंट देती होती थी और कल जो उन्होंने स्टेटमेंट दी, तो सवाल ये है कि क्या सनम जावेद, तैयबा राजा, आलिया हमजा मलिक, डॉक्टर यास्मीन राशिद वगैरह वगैरह जितनी भी ख़वातीन हैं, क्या उनकी स्टेटमेंट जो है वो ईमान मज़ारी से ज़्यादा मुल्क के ख़िलाफ़ थी या ईमान मज़ारी की स्टेटमेंट जो है वो ज़्यादा मुल्क व कौम के ख़िलाफ़ है? मैं समझता हूँ कि ये वही
ایمان مزاری ہے، جب ان کی والدہ محترمہ شیری مزاری صاحبہ جب رہا ہوئی تو جب انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا، 2-3 دفعہ گرفتار کیا، پھر جب انہیں ریلیز کیا گیا تو انہوں نے وکٹری کا نشان بنایا، تو یہ ایمان مزاری صاحب نے ان کا ہاتھ پکڑ کے، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا ہاتھ پکڑ کے غصے سے نیچے کیا، جھٹک دیا کہ آپ یہ نہ کریں. تو شیری مزاری صاحبہ نے جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں اپنی بیٹی جو ہے اس کی عزت کے لیے جو ہے یہ سیاست چھوڑ رہی ہوں اور پارٹی چھوڑ رہی ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ڈر تھا، اور شیری مزاری اتنی ڈری ہوئی تھی تو کہ وہ اپنی والدہ کو وکٹری کا نشان بنانے کی بھی اجازت نہیں دے رہی تھی. ایمان مزاری سوری، وہ اجازت نہیں دے رہی تھی. اور آج وہی ایمان مزاری جو ہے اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے ایک احتجاجی جلسے میں اداروں کے خلاف عرضہ سرائی کرتی ہیں، باتیں کرتی ہیں. اور پی ٹی ایم جس طرح سے بات کی ہے منظور پشتین نے، وہ بھی آپ کو پتہ ہے. تو میرا خیال ہے، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جب ایک پولیٹیکل پارٹی جس کی اتنی بڑی ظاہر ہے ووٹ اور سپورٹ ہے، جب ان کو اسلام آباد آنے سے روکا جا سکتا ہے، جب ان کو ریاستی اداروں کے ظاہر لا انفورسمنٹ ایجنسی ہیں جو ہیں ان کو روک سکتی ہیں، تو یہ ایک چھوٹا سا طبقہ تھا، اس کو تو روکنا مسئلہ ہی نہیں تھا. تو میرا خیال ہے کہ ان کو روکا ہی نہیں گیا اور اجازت دی گئی. اور میں اگر غلط نہیں ہوں تو شاید یہ بولنے کی بھی اجازت ان کو دی گئی. آپ اس کے پیچھے کیا مقاصد ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی. اچھا سر، وقت کی قلت کی وجہ سے میرا آپ سے آخری سوال، ارسلان کے ابا جی کی کیا غلطی تھی کہ اتنا تشدد کیا گیا کہ وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے اور ان کا نماز جنازہ بھی نہیں پڑھنے دیا گیا؟ ارسلان کے ابا کی غلطی یہ تھی کہ وہ 5 بیٹیوں کا باپ تھا، ٹھیک ہے، اور ایک بیٹا تھا ان کا. اور ان کی غلطی یہ تھی کہ وہ اپنے بیٹے کو، جس کی ضمانت ہو چکی تھی، جب پولیس دوبارہ گرفتار کرنے آئی تو انہوں نے کہا کہ پولیس والوں کو انہوں نے کہا کہ آپ میرے بیٹے کی ضمانت ہوئی ہے تو آپ اسے کیوں گرفتار کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ سوال اٹھانا جو ان کو جو ہے آئین پاکستان اجازت دیتا ہے، اور کسی بھی معاشرے میں کوئی بھی قانون اجازت نہیں دیتا کہ ایک بندہ ضمانت پہ ہے تو اس دوران اسے دوبارہ گرفتار کیا جائے. تو کوئی بغیر کسی ایویڈنس کے، بغیر کسی دوسری ایف آئی آر کے، اس کو کوئی دوسرا مقدمہ بھی نہیں تھا اس پہ، تو گرفتار کرنے کے لیے آئے. تو اس کے والد نے یہ سوال پوچھا پولیس والوں سے کہ آپ جب ضمانت ہے تو آپ کیوں گرفتار کرنے آئے؟ تو انہوں نے کہا جی ہمیں مطلوب ہے، اوپر سے حکم ہے، یہ ہم نے اسے گرفتار کرنا ہے. تو جب انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اسے، وہ گھر پہ نہیں ہے، میں اسے آپ کے ساتھ نہیں بھیج سکتا، تو چونکہ میں نے کہا کہ ان کی جو قصور ہے وہ صرف یہ ہے کہ وہ 4-5 بیٹیوں کے باپ ہیں، تو ہمارے جو بہادر پولیس کے جوان ہیں انہوں نے کہا کہ جی آپ اپنی بیٹی ہمارے ساتھ بھیج دیں. تو جب انہوں نے یہ سنا کہ یہ مطلب جو ریاست جو ماں جیسی ہے، تو جس کی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے شہری کی حفاظت کرے، اس کے تحفظ دے، اس کی چادر 4 دیواری کے تحفظ کے لیے کام کرے، اور وہ کام پولیس نے کرنا تھا. پولیس الٹا چادر 4 دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے اسے کہہ رہی کہ اپنی بیٹی ہمارے ساتھ بھیج دیں. تو یہ سننا تھا کہ ان کے والد صاحب کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، اور اس کے بعد ان کی بیٹیاں ہاتھ جوڑ کے پنجاب پولیس سے کہ وہ جو جوان تھے انہیں کہتی ہیں کہ آپ خدا کا واسطہ ہے ہمیں چھوڑ دیں، ہمارا والد جو ہے وہ دل کا مریض ہے، اس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، آپ کو خدا کا واسطہ آپ چلے جائیں، ارسلان نہیں ہے گھر پہ، ارسلان کو جب آئے گا تو آپ اسے پکڑ لیجئے گا. تو پولیس کے جوان جو ہے، بہادر جوان جو ہے، وہاں پہ اپنی بہادری دکھاتے ہیں اور دوبارہ یہی مطالبہ کرتے ہیں. تو جس کے بعد ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور انہیں ہاسپٹل ان کی بیٹیاں یا ان کا گھر والے لے کے جاتے ہیں، تو وہ رستے میں جو ہے وہ دم توڑ جاتے ہیں. تو اس کے بعد پولیس والے جو ہے وہ فون کر کے ان کو کہتے ہیں کہ آپ نے کسی کو بتانا نہیں ہے اور ان کی تدفین جلد از جلد کریں. تو میرا خیال ہے کہ سب سے بڑا ان کا قصور یہ ہے کہ وہ پاکستانی شہری ہیں. سب سے بڑا قصور یہ ہے کہ وہ پاکستانی شہری ہیں. ریاست ماں کی ایسی ہوتی ہے، کتابوں میں ہم نے پڑھا، جھوٹ پڑھا، اور بھی ہم نے بہت سارے جھوٹ پڑھے. ایک جھوٹ یہ بھی پڑھا کہ سوال اٹھاؤ، اور سوال اٹھانے سے سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے. ہمارے تعلیمی نظام نے ہمیں یہ بھی جھوٹ پڑھایا. اس سے بڑی بات یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کا مفہوم ہے، اگر بیان کرنے میں غلطی ہو تو اللہ پاک مجھے معاف فرمایا، کہ سوال جو ہے وہ آدھا علم ہے. تو آج کے یزید جو ہے یہ اس چیز کے اوپر بھی ہمیں پورا نہیں اترنے دے رہے کہ ہم سوال اٹھائیں. اور ناظرین تاریخ کا مطالعہ کریں، اس طرح کے کتنے سوال دبائے گئے، کتنی آوازیں دبائی گئیں، کتنے بندے جو ہے وہ
مردوں کے ساتھ گاڑ دیے گئے. یہ پڑھنا، علم حاصل کرنا آپ لوگوں کا قانونی اور بنیادی حق ہے، نہیں تو اسی طرح ہارٹ اٹیک آتے رہیں گے، بیٹیوں کی عزتیں پامال ہوتی رہیں گی اور ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے. میرے منہ میں خاک کہ ایسا فیوچر میں ہو، مستقبل میں ہو، لیکن جو صورتحال لگ رہی ہے اس سے لگتا ہے کہ ایسا ہی ہوگا. مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ.